صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القرب المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، اللهم رب زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان محترم، عزیز دوست بزرگو، اللہ جل جلالہ و منوالہ کا بہت بڑا کرم اور احسان اور ان کے بے شمار کروڑہ نعمتیں جو اللہ نے ہم کو عطا فرمائی ہیں. رمضان کا مبارک مہینہ بھی ان عظیم الشان نعمتوں میں سے ایک نعمت تھی. اللہ نے الحمدللہ عطا فرمائی، اور اللہ کے فضل و کرم سے، ان کی توفیق سے الحمدللہ ہم نے رمضان کے روزے بھی رکھے، اور تراویح بھی اللہ کے فضل سے، اللہ کی توفیق سے ادا ہوئی. اور اس کے علاوہ الحمدللہ مسجد آباد رہی. مسجد آباد کرنے والوں نے مسجدوں کو آباد کیا، ذکر و تلاوت سے، اعتکاف کرنے والوں نے اپنے اعتکاف سے، دینی خدمت کرنے والوں نے دینی کاموں سے، اور ہمارے والنٹیئر حضرات پورے مہینے ماشاءاللہ اپنے اپنے وقتوں کو فارغ کر کے، قربانی دے کر الحمدللہ مسجد کی خدمت میں لگے رہے. بہرحال رمضان المبارک میں، اور اس کے علاوہ بھی جس نے جس طریقے سے بھی مسجد سے تعلق رکھا ہے، رمضان کا الحمدللہ احترام کیا، اللہ پاک ان تمام خدمات کو، ان تمام عبادتوں کو، صیام و قیام کو اپنے فضل سے قبول فرمائے. آخر آخر میں جو فلسطین کا واقعہ پیش آیا، اور اس کے نتیجے کے اندر جو حالات ہمارے سامنے آئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اندر بھی کیا حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کی اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. اللہ تمام شہداء کو اللہ تعالیٰ مقام شہادت عطا فرمائے. جو بیچارے زخمی ہیں، اللہ ان کو جلدی سے جلدی صحت عطا فرمائے، اور جو ان کا نقصان ہوا ہے، رب ذو الجلال اپنے خزانے غیب سے ہی تکفل فرمائے. ہم تو کیا کریں گے، کچھ بھی ہو بھلا ہم کو کرنا ہے جتنا ہو سکے، لیکن اصل تو اللہ پاک ہی ان کا کفیل بن جائے، اور ان کی اپنے فضل و کرم سے، اپنے رحمت کاملہ سے مسجد اقصیٰ کی حفاظت میں جو قربانیاں پیش کر رہے ہیں، ہم سب کی طرف سے فرض کفایہ ادا ہو رہا ہے، ہم سب کی طرف سے ایک فریضہ ادا ہو رہا ہے، ان کا ہم پر احسان بھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی قربانی کو قبول فرمائے، اور رب ذو الجلال اپنے فضل و کرم سے ان سب کی حفاظت فرمائے. تو دوستو بزرگوں، الحمدللہ رمضان کا مبارک مہینہ ہم نے اللہ کی اطاعت میں، عبادت میں، ذکر و تلاوت کے اندر گزارا. دوسرے الفاظ میں اس کو ہم اس طریقے سے تعبیر کر سکتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو تقوی کا ایک کورس دیا تھا. اللہ جل جلالہ ومن والہ کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے ایک موقع عنایت فرمایا تھا. جس طرح ہم اپنی گاڑی کو ایموٹی کرانے کے لیے لے جاتے ہیں، اس کی سروس ہوتی ہے، اور سروس کے بعد وہ گاڑی بہت گویا کہ قابل استعمال ہو جاتی ہے، اسی طرح ہمارا ایمان، ہمارے اندر کے جذبات، اللہ کے ذات عالی کے ساتھ محبت اور عشق، اور ان کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے، یقیناً دنیا کے ماحول میں رہنے کے نتیجے میں، اور غلط چیزیں ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں، غلط جذبات ہمارے دلوں میں پیدا ہوتے رہتے ہیں، اور اس کے نتیجے کے اندر شیطان اور نفس کے ورغلانے سے گناہ کے اندر بھی ابتلا ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے ہمارے ایمان کے اوپر، روحانیت کے اوپر یقیناً اس کا اثر آتا ہے. ایمان کے اوپر کچھ غبار آ جاتا ہے، داغ دھبے آ جاتے ہیں، دل کے اوپر کچھ غبار آ جاتا ہے. تو اللہ کا کرم احسان ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے، پھر اس کے بعد حج شروع ہو جاتا ہے، اللہ پاک حج بھی نصیب فرمائے. تو یہ مبارک ایام اور یہ مبارک اعمال، اللہ کے فضل و کرم سے ایک عجیب ماحول پیدا ہوتا ہے،
دوسرے دنوں کے اندر کتنی کوشش کرو آپ مسجد اتنی بھی بھرتی, خود بخود رمضان کے اندر ماشاءاللہ بغیر بلائے بغیر گشت کے بغیر دعوت کے ماشاءاللہ مسجد بھر جاتی ہے, ایک ماحول ہے. ورنہ دوسرے دنوں کے اندر آپ گشت کرتے رہو تب بھی اتنی مسجد نہیں بھرتی. لیکن رمضان کے اندر بلا تکلف بلا بلائے بلا کسی گشت کے اہل ایمان رمضان کی برکت سے دوڑتے ہوئے ماشاءاللہ مسجد میں آتے ہیں, عشاء ہو فجر ہو, رات کی 11 بجے ہو, فجر کے 4 بجے ہو, 3 بجے ہو, 3:30 بجے ہو, ماشاءاللہ مسجد بھری رہتی تھی. تو اللہ کا کرم احسان ہے کہ یہ ایک موقع اللہ پاک ہم کو عطا فرماتے ہیں. اس موقع کی برکت سے ہمارے ایمان میں تازگی پیدا ہو جاتی ہے, پودے کو پانی ملتا رہتا ہے الحمدللہ وہ پودا پھر ہوتے ہوتے سرسبز شاداب درخت بن جاتا ہے, پھر اس کے بعد پھل آتے ہیں, لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچتا ہے. ورنہ شروع کے اندر چھوٹا سا ایک پودا ہوتا ہے, شروع کے اندر ایک چھوٹا سا بچہ پیدا ہوتا ہے, لیکن ماں باپ اس کی پرورش کرتے ہیں, پودے کے اوپر باغبان جو ہوتا ہے محنت کرتا ہے, اور محنت کرتے کرتے اس کو پانی پلاتا ہے, اس کی پرورش کرتا ہے, بچوں کی پرورش کی جاتی ہے, ماشاءاللہ بڑے ہوتے ہوتے اپنے زمانے کے علامہ بن جاتے ہیں, حافظ قرآن ہو جاتے ہیں, اور ان کے ذریعے سے نہ معلوم کتنے لوگوں کو فیض پہنچتا ہے. یہ ایک نظام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا. تو الحمدللہ عام مومنین کے لیے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رمضان کا مہینہ ہے, حج کا مہینہ ہے, اور پھر دوسرے الحمدللہ جمعہ کا مبارک دن ہے جو ہر ملک میں آتا ہے. جمعہ کی نماز بھی ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ بغیر کسی اس کے مسجد بھر جاتی ہیں, کہ جمعہ کے دن بھی اللہ پاک نے ایسی جاذبیت اس کے اندر رکھی ہے کہ جمعہ کی برکت سے بھی لوگ ماشاءاللہ مسجدوں میں آتے ہیں. ہم یہ دعا کریں کہ ان مبارک ایام کے اندر ہم نے جو اللہ کے بتلائے ہوئے حکم کے مطابق رمضان کے روزے رکھے, تراویح پڑھی ماشاءاللہ, قربانیاں دی ہیں, ایک کورس پورا کیا ہے. کورس پورا ہونے کے بعد دنیا کا جب بھی ہم کورس پورا کرتے ہیں تو ہر شخص کو یہ امید ہوتی ہے کہ اس کورس کے پورا ہونے کے بعد کوئی نتیجہ آنا چاہیے, اس کورس کے پورا ہونے کے بعد کوئی ڈگری ملنی چاہیے, اس کورس کے پورا ہونے کے بعد کچھ سند کچھ سرٹیفکیٹ ملنا چاہیے. کورس پورا کیا ہوگا, سرٹیفکیٹ نہ ملے تو پھر کورس پورا کرنے کا فائدہ کیا ہوتا ہے. ہر شخص جانتا ہے کورس پورا کیا جاتی ہے, ایگزام دیا جاتا ہے تو پھر اس کی وجہ سے ڈگری ملتی ہے, سرٹیفکیٹ ملتی ہے. تو الحمدللہ ہم نے رمضان میں ایک کورس پورا کیا ہے, تو اس کی برکت سے ہماری زندگی کے اندر بھی ایک نئی زندگی آنی چاہیے, ایک نئے جذبات پیدا ہونے چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ایک نیا تعلق جو ہمارا قائم ہوا ہے اس کے اندر استقامت, اس کے اندر دوام, اور اس کے اندر اور زیادہ پختگی آنی چاہیے, اور زیادہ کوشش کرنی چاہیے. اس لیے کہ ایک ایمان والا دنیا کے اندر جو آتا ہے, وما خلق الجن والانس الا ليعبدون, عبادت کے لیے اس کو پیدا کیا ہے, پوری دنیا انسان کے لیے پیدا کی گئی ہے. ان دنیا خلقت لکم و انکم خلقتم للآخرہ, تم کو دنیا پوری دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا گیا ہے, اور انسان کو جو ہے آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے. اس لیے انسان صرف دنیا میں کھانے پینے کے لیے نہیں ہے, انسان صرف دنیا کی زندگی کو اچھا بنانے کے لیے نہیں ہے کہ ہولیڈے کر رہا ہے, انجوائے کر رہا ہے, مزے کر رہا ہے, عیش و عشرت کے اندر اپنا وقت گزار رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں سمجھ رہا ہے کہ میں بہت کامیاب ہو گیا اور مجھے بہت بڑی کامیابی مل گئی. تو دوستو یہ سمجھنا, اگر آخرت کی طرف توجہ نہیں ہے, اللہ کے فرائض کی طرف دھیان نہیں ہے, موت اور آخرت کی فکر کی تیاری نہیں ہے, تو صرف دنیا کے ان چیزوں کی وجہ سے اپنے آپ کو کامیاب سمجھ لینا یہ بہت بڑا دھوکہ ہے. اور یہ دھوکہ مرتے ہی کھل جائے گا, جیسے موت آئے گی فوراً سامنے آ جائے گا کہ میں کس وقت سے کس چیز کے اندر مبتلا تھا اور میرے ساتھ کیا جا رہا ہے, میں اپنے ساتھ کیا لے کر جا رہا ہوں. اس لیے اس دھوکے سے نکلنے کے لیے آج ہم کو اللہ پاک نے موقع دیا ہے, رمضان کا مبارک مہینہ ہم نے گزارا ہے, اس مبارک مہینے کے اندر الحمدللہ روحانیت کے اندر ترقی ہوئی ہے, اللہ کے ساتھ عشق بڑا ہے, اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں آئی ہے, اور جو حالات ہمارے سامنے آئے ہیں, مومن مومن کی طرح, ایک مومن دوسرے مومن کی طرح, ایک بدن کی طرح ہوتا ہے, یقیناً ان کا درد ہمارا درد ہے, ان کی تکلیف ہماری تکلیف ہے, یقین ہمارے دلوں کے اندر رقیق رقت قلبی ہے, ان کے دل اس کی وجہ ان کی وجہ سے ان کے حالات کی وجہ سے ہمارے دل نرم ہے. تو ان نرم حالات کی وجہ سے, دلوں کے نرم ہونے کی وجہ سے اللہ کی طرف ہم اور زیادہ رجوع کریں, اپنے اندر اور زیادہ فکر پیدا کریں, اور فکر والی زندگی لانے کی کوشش کریں, غفلت والی زندگی نہیں کہ نماز پڑھ لی تو پڑھ لی, نہیں پڑھ لی تو کچھ نہیں ہوا, نہیں, ایسی زندگی ہو, ایسی فکر ہو نماز کی, اللہ کے دین کے اوپر عمل کرنے کی, کہ اگر ایک نماز میری قضا ہو جائے تو ہم اس کو اتنا بڑا نقصان سمجھیں, اتنا بڑا نقصان سمجھیں کہ جیسے دنیا کا ہمارا کوئی بہت بڑا نقصان ہوتا ہے, گھر کے اندر فائر ہو جائے, خدا نہ کرے کار کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, تو کار کا ایکسیڈنٹ ہو, فائر ہو جائے, کسی کا انتقال ہو جائے, انجر ہو جائے ایکسیڈنٹ کے اندر, تو اس کو ہم کتنا بڑا نقصان سمجھتے ہیں. لوگ اس کو تسلی دینے کے لیے جاتے ہیں, اس کی تعزیت کرتے ہیں, اس کی تسلی کے باتیں کرتے ہیں, اس کو تسلی کے الفاظ کہتے ہیں,
تو دوسرے بزرگوں جیسی فیلنگ جیسا افسوس جیسا حسرت دنیا کے نقصان پر ہم کو ہوتا ہے ایسا حسرت اور ایسا افسوس ہم کو ایک نماز کے قضا ہونے پر شروع ہو جائے تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں تبدیلی آئے گی ایک نماز قضا ہو گئی نماز با جماعت میں ادا کرتا تھا رمضان کے اندر پانچوں نمازیں جماعت کے ساتھ میں ادا کرتا تھا اب میری جماعت کمزور ہو رہی ہے جماعت کے اندر میں پہنچ نہیں پا رہا ہوں اس پر فیلنگ ہو رہی ہے اس پر دل میں حسرت ہو رہی ہے اس پر دل میں افسوس ہو رہا ہے یہ فکر پیدا ہو رہی ہے کہ ماشاء اللہ میں نے جماعت کا رمضان کا خوب اہتمام کیا تھا ابھی بھی میں مسلمان ہوں ابھی بھی اللہ کا بندہ ہوں اللہ میرا معبود ہے اس کی نعمت سے جیسے رمضان کے اندر سے آج بھی میں نعمت استعمال کر رہا ہوں اللہ کی کیسی کیسی نعمت ہم روزانہ استعمال کرتے ہیں ایسی ایسی نعمتیں ہیں کہ انسان جب وہ نعمت کھوتی ختم ہو جاتا تب اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کی کیا نعمت تھی آپ کے پاس زبان ہے آپ کے پاس آنکھ ہے یہ ہاتھ ہے یہ پیر ہے آپ یہاں چل کر آئے ہیں کیسی کیسی بڑی نعمت ہے ایک زبان کو دیکھ لیجیے آپ ایک آنکھ کو دیکھ لیجیے ایک زبان ہے مگر اس کے ذریعے سے آپ کتنی چیزوں کا ٹیسٹ حاصل کرتے ہیں اور ایک زبان کے ذریعے سے کتنے ذائقے آپ کو ملتے ہیں مختلف کھانے آپ کھا رہے ہیں اگر زبان کے اندر ذائقہ ختم ہو جائے اس کا ٹیسٹ اور قوت ذائقہ ختم ہو جائے تو پھر آپ کے لیے بریانی اور بالکل سادے چاول بالکل برابر ہیں یہ ٹیسٹ زبان کے اندر اللہ نے رکھا ہے قوت ذائقہ آپ کی قائم رکھی ہے تو اس زبان کی برکت سے آپ کے لیے مختلف کھانوں کے اندر جو ذائقے ہیں مختلف کھانوں کے اندر جو مزے ہیں وہ آپ کا حاصل ہو رہا ہے اگر آپ کی زبان کا یہ ذائقہ اللہ ختم کر دے تو پھر آپ کی زندگی کے اندر نہ معلوم کتنی چیزیں برابر ہو جائیں گی آنکھ ہے کتنی بڑی نعمت آپ ان آنکھوں سے کیسی کیسی نعمتیں دیکھ رہے ہیں اور ان آنکھوں کا استعمال کر کے کیسی کیسی نعمتوں میں فرق حاصل کر رہے ہیں خدا نہ کرے یہ آنکھ ختم ہو جائے تو سب چیزیں برابر اسے دوست بزرگوں کی آنکھیں اللہ کی نعمت زبان اللہ کی نعمت پیر اللہ کی نعمت ہاتھ اللہ کی نعمت دل و دماغ بہت بڑی نعمت اگر دماغ خراب ہو گیا خدا نہ خاصا دل خراب ہو گیا پاگل بن گئے مجنون پاگل ہو گئے تو کیا ہوگا ہماری بات کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا اسی ان تمام نعمتوں کا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کا ہم اللہ کا شکر ادا کریں اور شکر یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو فرائض عائد کیے ہیں فکر کے ساتھ اپنی زندگی میں بھی لاویں اپنے گھر کے اندر بھی لائیں اپنے بچوں کی فکر کریں موت کی خود بھی فکر کریں آخرت کی خود بھی فکر کریں اور اپنے بچوں کو بھی ایسا ماحول دینے کی کوشش کریں کہ ان کے اندر اللہ کی محبت پیدا ہو نمازوں کا ایسا جذبہ پیدا ہو جائے کہ آپ کو بار بار اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ پاک ہم سب کو شکر والی زندگی نصیب فرمائے اور تقوی والی زندگی عطا فرمائے آمین آخر جواب اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي Amen.
الله أكبر الله أكبر لا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الحمد لله الحمد لله الولي الحميد الذي بدأ الخلق من غير معين ونصير ودبر الخلق من غير عون وظهير وهو المبدئ المعيد أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له وهو الواحد الوحيد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله
صاحب المعجزات الباهرة والآيات الظاهرة والفرقان المجيد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الثواب والمزيد أما بعد فيا معاشر الحضار ويا أيها المؤمنون إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد والأسباط والحفيد زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث واكتساب ما لا يعني ولا يفيد فإياكم ثم إياكم أن تغتروا بها وتقعوا في الضلال البعيد أما تعلمون أن الدنيا ليس لها قرار ولا لزينتها اعتبار فما هذه الغفلة أما تعلمون أن الدنيا غدارة مكارة كم قتلت من قتيل وأهلكت من نبيل فما هذه النومة ألكم علم اليقين بدخول الجنة أم عندكم براءة من العذاب الشديد أما علمتم أنه قد وكل بكم عن شمالكم ويمينكم ملك كاتب وشهيد ما تفعلون من فعل ولا تتلفظون من قول إلا لديه رقيب عتيد فيا أيها المؤمنون الله الله عباد الله اتقوا الله فإنه أقرب إليكم من حبل الوريد واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فمن شذ عن الجماعة شذ في القعر البعيد وحافظوا على الصلوات وحضور الجمع والجماعات وانتهوا عن المهلكات والموبقات ولا تضيعوا العمر المزيد وإياكم ثم إياكم عن الاغترار بالدنيا وعن نسيان العقبى فمن طغى وآثر الحياة الدنيا على العقبى فليس له مأوى إلا السعير ذات الحر والقر الشديد واستغفروا الله في كل وقت وآن واطلبوا رضاءه في كل مكان وزمان واطلبوا منه المزيد وقولوا من صميم البال واللسان السديد اللهم يا رحمن يا مجيد يا منان يا حميد اغفر لنا واعف عنا وتجاوز عن خطايانا يوم الوعيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد بارك الله لي ولكم في القرآن المجيد ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله علي الذات جليل الصفات رفيع الدرجات خالق الأرض والسماوات وسبحانه من حميد محمود في كل أحيان وأوقات ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صاحب الآيات البينات صلى الله عليه وعلى آله وصحبه النجوم الهداد أما بعد فيا معشر المسلمين لازم التقوى فإنها ملاك الطاعات وكونوا عباد الله مخلصين له العبادات ولا تنهمقوا في نعيم الدنيا فإنها فانية هالكة الذات وعليكم موالاة الصلاة والسلام على أشرف المخلوقات قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد شفيع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وعلى آله وصحبه الذين شتتوا الشمل الكفرة العتاة لا سيما على صديق غاره ورفيقه الأنيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى هادم أساس الكفر والرأي المصاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء وجامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه وعلى سيدتنا فاطمة الزهراء
رضي الله تعالى عنها وعلى الإمامين الهمامين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى عميه المكرمين بين الناس سيدنا حمزة وعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر الصحابة والتابعين وتبع تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي الصين وفي غيرها من الأماكن يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، واحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، ارحمنا وارحم جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. يا خير الحافظين احفظنا واحفظ الحرمين الشريفين زادهم الله عزا وشرفا وكرامة، واحفظ المسجد الأقصى المبارك، واحفظ المساجد كلها في العالم كله والمدارس والمكاتب والمراكز، واحفظ جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين ولا شاكين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأقوى وأكبر، والله يعلم ما تصنع ما أصنع وما تصنعون. ہماری صفحے کے درست کرنے کا بھی طریقہ یہ ہے کہ نیچے آپ کے دو براؤن لائن ہیں، ہر ایک کی اگلی جو ہے باغ براؤن لائن پر آ جائے گی تو ہماری صف کی لائن انشاءاللہ سیدھی ہو جائے گی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاه، حي على الصلاه، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاه، قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا، حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها
فبئس مثوى المتكبرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بزرگان محترم، فلسطین کے اندر جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں، ان کے لیے جتنا بھی ہو سکے دعاؤں کا بھی اہتمام کریں، اور جتنا بھی اللہ توفیق دے دے زکوٰۃ صدقات للہ وغیرہ سے بھرپور ان کا تعاون کرتے جائیں. ابھی بھی جن کو ڈالنا ہو بھی ڈال دیں، اور بعد میں جو دینا چاہیں تو مسجد کے جو ذمہ دار ہیں مولوی محمد سیدات اور آصف بھائی کرولیا، ان سے کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ
آپ ان سے کانٹیکٹ کریں گے اور ان کو امانت دیں گے تو انشاءاللہ اس کی جگہ پر پہنچائی جائے گی. بہر جتنا بھی ہو سکے تعاون اور مدد کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس سے پہلے بھی آپ نے جو کچھ مدد کی ہے اللہ اس کا بہترین صلہ دنیا میں بھی عطا فرمائے, برکت نصیب فرمائے, اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اپنی رضا کا ذریعہ بنائے, اور ان حضرات کے اللہ تعالیٰ بھرپور نصرت فرمائے, حفاظت فرمائے. جو بیماری چل رہی ہے دعا بھی کرے اللہ تعالیٰ بیماری زیادہ نہ پھیلے, جو احتیاطی تدابیر ہے اس کو ہم اختیار کرتے رہیں, اور دعا بھی کرتے رہے اللہ تعالیٰ بیماری کو ختم فرمائے اور حالات کو اللہ سادگی اور فرما دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اللہم انا نسألک بأن نشهد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضا عدد ما تحب وترضا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آمنا فاغفر لنا وتوفنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان, خاصة في فلسطين وفي الصين وفي غيرها من الأماكن. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم يا هادي يا رحيم اهدنا وهد شبابنا وهد شيوخنا وهد نسائنا وهد الناس جميعا. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما سأل منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, وانت المستعان, وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولاكابرنا ولاسائرنا ولمحبينا ولمحسنينا ولمن لم يحقن علينا ولمن اوصانا بالدعاء. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرض المؤمنين وارحم موتى المؤمنين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والذاكرين والشاكرين والمظلومين والشهيد والمخلصين والمخبتين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين, وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آمين. اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين. Oh.